رکن شورا حاجی اظہر اتاری ان دنوں یورپ کے جدول پر ہیں، آپ کے سنتوں بھرے بیان کی تیاریاں ناروے میں کس انداز سے کی گئیں آپ بھی دیکھیے۔ دعوت اسلامی کی قیوم سارے جہاں میں بچ جائے دھوم، اس پہ فدا ہو بچا بچا یا اللہ میری جھولے بھر دے، یا اللہ میری جھولے بھر دے، یا اللہ